السلام علیکم جی, کیسے ہیں دوستو؟ ٹیم سبزی ولوگ میں آپ سب کا سواگت ہے, سواگت ہے, خوش آمدید. اور اب تو دیکھ رہے ہو کہ آج کتنا پیارا ریڈی ہوا ہوا ہے جی, ہمارے پاس صرف آگ بنا سامان بھی رکھ رہے ہیں. اور مینو تو لگتا میں تو جوشی سیر کرنے چلے, نالے کھچ لے کے چلے یار, ورلڈ ٹور دے جا رہے ہیں تے پھر ظاہری گل ہے کوئی عجیب و غریب ہونا چاہیے کام. تو کپڑے تیرے جیل ٹور والے چلیے. آج ہم ایک, جس طرح ہم پہلے ایک ٹور پہ گئے تھے, ہمارا پورا گروپ تھا ٹک ٹاکر کا, جس میں پہلے ٹیم گروپ تھا سکردو کا, تو اب ہم کر رہے انٹرنیشنل ٹور بائی ایئر. پہلے بھی بائی ایئر تھا, ابھی بائی ایئر ہے. نہیں, مجھے لگتا ہے پیدل ہو پیدل ہی. اچھا, آپ نے کمنٹ میں ضرور بتانا ہے کہ حاجی کا یہ ڈریس کس طرح کا لگ رہا ہے, لازمی بتائیے گا. اور آپ کو ساتھ ساتھ پورے ٹور کی آپ کو ویڈیوز ملتی رہیں گی ان شاء اللہ تعالیٰ. اس وقت پوری تیاری کر رہے ہیں جوشی صاحب, جو ہے کہ ہم نے بالکل سیم ڈریس پہنے ہوئے ہیں, اور ہم نے اس کو اس لیے الگ ڈریس پہنایا کہ یہ گم ہو جاتا ہے, یہ پورے ایئرپورٹ پہ نظر آئے گا. یس, ایسا ہونا چاہیے کہ جو ہر بندے کی نگاہ ہو. یہ چیز, لوگ وہاں سے شاپنگ کر کے آتے ہیں, ہم یہاں سے کر کے جا رہے ہیں, سارے بیگز وغیرہ بھرے ہوئے ہیں. اس وقت ہم سوکھے کی پہنچ گئے ہیں. ہاں جی, تقریباً 100 کلومیٹر ہم دونوں سے بات نہیں کی آج نے, اور اس کی وجہ ہے بھوک لگی. جوشی نے بھی لگی تھی. نہیں نہیں, میں ذرا باڈی کو ریلیکس دے رہا ہوں, وہاں پہ جا کے اللہ ملا کروں گا. کوئی کسی بات ہی نہیں کر رہا, پتا نہیں کیا بات, لڑائی ہو گئی آپس میں, ابھی تو شروع بھی نہیں ہوا سفر. اس وقت دبئی پہنچے ہیں, اور نیکسٹ یو کے یونائٹیڈ کنگڈم نے یوسف کے لیے فلائٹ ہوگی ہماری. مجھے پوچھتے ہیں کہ یو کے لیے فلائٹ ہے, میں کہا نہیں, یوسف کلولی والی. فلا بتاؤں کیا ہے کہ جب آپ ایک ٹریول پہ نکلتے ہیں نا, تو آپ بڑے اچھے خوش اخلاق موڈ میں ہوتے ہیں کہ ہم یہاں جائیں گے وہاں جائیں گے, جب اچانک ایسی چیزیں سامنے آ جائیں نا. اصل ماتے نہ دی وجی پیچھے ہو, آ دیکھو. اور اس وقت باکو کے لیے ہم فلائی کرنے لگے ہیں جی. اچھا, میری بات سنیں, اس ولاگ میں کوئی تھوڑی بہت غلطی ہو جائے تو معافی کر دینا, تو فرسٹ ٹائم اس قسم کے ولاگ میں بنا رہا ہوں, آپ سب کی سپورٹ کی ضرورت ہے گائز, کیونکہ میں ایک گندمی کلر کا لڑکا ہوں, آف براؤن میرا کلر ہے, اور لوگ مجھے کالا بس یوں ہی کہتے ہیں. بھائی ہیڈا سوینگز کالا تلا کو اس طرح ما کو اس طرح کو. اچھا دیکھو, ایسے لوگوں کو آپ ذرا نوٹ نہ کیا کریں پلیز. یو سجاف نمبر اب کر لے ہو لو, وہ کیلکولیشن کر دے پنے کے درم دس 5000 کنا ہوندا تے ڈالر دا کنا ہل گئی. لوگوں پہ بھرم ڈال رہا ہے کہ میرے پاس بھی پیسہ ہے. اس وقت یہاں پہ جو ٹمپریچر کیا ہے, میرے سامنا 9 ڈگری ہے, لیکن بچوں مائنس کر دے 9, مائنس 9 لگ رہا ہے مجھے. سارے بندے نے موٹے موٹے جیکٹ پائے نے, اچھی بتا دیا باہوں والی شرٹ پہن کے, عجیب و غریب طریقے سے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں یہاں پہ. مس تو میں کر رہا ہوں, خدائی قسم آپ کے پیٹ کو بھی دیکھو.
اس طرح نکلتے ہیں سے باہر پھر جا کے دیکھتے ہیں کیا ٹیمپریچر ہے ویسے جو مینشن ہو رہا ہے وہ 9 ڈگری سینٹی گریڈ بالکل لیکن ہوا بہت تیز چل رہی ہے میری اصل مجھے میری اسکن نہیں خراب ہونی چاہیے بس کوئی ایشو نہیں ہے اچانک فلائٹ پکڑ کے ہم باکو آ گئے استغفر اللہ -1 ڈگری فل ٹھنڈ تو لگتا ہے کہ مری آئے ہیں لیکن نہیں پورا بڑی ٹھنڈ ہے استاد جی آج ہی رگڑا لگ جائے گا آج جوشی نے اپنی ذرا یہ گاڑی بک کروائی تھی لیکن وہ آگے لال والی ہے گھنٹے کا سفر کیا ہے ماجد بھائی نے تقریباً 20 گھنٹے کا سفر کیا انہوں نے 1 گھنٹے کا کیا قسم سے میں تو سوتا ہوں بھائی مجھے میری تو عادت ہے میں تو جہاز میں سوچتا آئے ہیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چولا کا ٹولا سبزی والے مست جوک مارا رہے یہ ہنس رہے ہلکا ٹھاس رب کرم کمائے ہوئے نے رب کرم کمائے ہوئے نے بندیاں نو سیٹ نہ لبے کھوتے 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 بائے ہوئے نے کمائے ہوئے نے بندیاں نو سیٹ نہ لبے کھوتے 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 بائے دوستو بیچ میں نا وہ ٹی ٹی کی جو آواز آئے گی نا وہ سمجھ جانا بیچ میں گلو گرنیٹ ہو رہا ہے آپ بے فکر رہے او بے فکر رہے اس چیز کی آپ پریشانی نہیں لینی آپ میرے پیچھے پہ میں یار میں ایک ولوگ چ منی لاج دتا کی ہو گیا سبزی